جدانا. يما باني باما باغا غامري قوالی کے پرانے انداز میں سے ایک چیز نکال کر لایا ہوں, شاید میں بھی اس طرح نہیں پڑھ پاؤں جیسا کہ میں نے سنا ہے اپنے بزرگوں سے, اس میں کوئی شک نہیں, مگر کوشش کر رہا ہوں. بخوبی دی ہم سو میں قوالی کا من درویش را کشتی بغم زا من درویش را کرم کا
حضرات لے ملاحدہ فرمائیے کہاں چل رہی ہے. میں نے اپنے بزرگوں کو, اپنے والد صاحب قبلہ کو, اور اپنے ماموں کو, اور اپنے چچا کو, اور اپنے ماموں کو, اپنے سسر کو اس چیز کو اس لے سے بھی چار گنا نیچے گاتے ہوئے سنا ہے, جس میں اب میرا سانس نہیں رک رہا. جب کم کن کے فردا رو جفا کم کن دبا ہے دبا جفا ہم چوک اسی